الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشفنا من السيوف، اللهم اشفنا من السيوف، اللهم اشفنا من السيوف، وبلا سبيل وبلا سبيل، ربنا تقبل. صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اس کے لیے سب دوست سب مراقبہ کریں گے، آنکھیں بند کر لیں اور سب دل کی طرف کر لیں، دل سے دنیاوی خیالات، دنیاوی یادیں، سب چیزیں بھلا دیں، رکھ یہاں تک سمجھیں کہ میں زمین ہے، نہ آسمان، نہ اپنا وجود، فقط اللہ تعالیٰ کی ذات پاک موجود ہے، اور ہمارے دل میں ذکر ہو رہا ہے اللہ اللہ اللہ. نبی کریم روف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض مبارک مشائخ نقش مرشد کامل کے سینے سے ہمارے دلوں میں آ رہا ہے، دل ہمارے روشن اور منور ہوئے. تسبیح آپ کے لیے مددگار ہے، تو یہ آواز آپ کو ذکر کی یاد دلاتا رہے گا. تسبیح کا آواز اس طرح سمجھے، تسبیح کا آواز نہیں ہے بلکہ ہمارے دل کا آواز ہے، اللہ اللہ اللہ. اپنے گناہ عیب ہر ایک یاد کرے، اور اپنے آپ کو ہی سب سے زیادہ خطا کار گناہ گار سمجھے، عاجزی دل میں لے آئے، تو اتنا ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا حضور اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض کا حصول ہو. سچن سائیں پیر دے جو لڑ لگ گئے،
ہر ویلے دل ادا اللہ اللہ تے جاگ پیندے انہاں دے ستے ہوئے نصیب نے مل جاندے جنہاں نوں سچن سائیں پیر نے جاگ پیندے انہاں دے ستے ہوئے نصیب نے مل جاندے جنہاں نوں سچن سائیں پیر نے کوٹی مول والے آج ہیرے بن گئے کوٹی مول والے آج ہیرے بن گئے ہر ویلے دل ادا اللہ اللہ تے اکھ لگ گرد تو تیری اپنی روڑنا سجن سائیں پیر دا تو در کدی چھوڑنا سجن سائیں پیر دا تو در کدی چھوڑنا آکھے لگ گرن دے تو بیڑی اپنی روڑنا پلا جنا پڑے آ کنارے لگ گئے پلا جنا پڑے آ کنارے لگ گئے ہر ویلے دل ادا اللہ اللہ تے دار دار پھر نائے کانو متھا ماردا بن جا تو منگتا سچن سرکار دا دار دار پھر نائے کانو متھا ماردا بن جا تو منگتا سچن سرکار دا بھر جان گے پلے تیرے کمی کوئی نہ دے بھر جان گے پلے تیرے کمی کوئی نہ دے ہر ویلے دل ادا اللہ اللہ کے سچن سائیں پیر دے جو در دیاں گولیاں بھر بھر لے گئیاں اپنیاں جھولیاں سچن سائیں پیر دے جو در دیاں گولیاں بھر بھر لے گئیاں اپنیاں جھولیاں ریاست دے فقیراں دے وی پلے بھر گئے ریاست دے فقیراں دے وی پلے بھر گئے میرے جن کمیاں دے پلے بھر گئے ہر ویلے دل ادا اللہ اللہ تے سچن سائیں پیر دے جو لڑ لگ گئے ہر ویلے دل ادا اللہ اللہ تے اللہ
محبت غیر کی دل سے چھڑا دو یا رسول اللہ، مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ، مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ، لگا تکیہ گناہوں کا پڑا دن رات سوتا ہوں، لگا تکیہ گناہوں کا پڑا دن رات سوتا ہوں، مجھے اس خواب غفلت سے جگا دو یا رسول اللہ، مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ، پڑا ہو کر دریا میں بھور میں کھاتا ہوں چکر، مجھے لطف کنارہ سے لگا دو یا رسول اللہ، بڑی قسمت ہماری ہے کہ ہم امت تمہاری ہے، بڑی قسمت ہماری ہے کہ ہم امت تمہاری ہے، بھروسہ دین دنیا میں تمہارا یا رسول اللہ، مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ، محبت غیر کی دل سے مٹا دو یا رسول اللہ، اللہ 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 اللہ، آیا تھا جس کام کو بھول گئی وہ بات، آیا تھا جس کام کو بھول گئی وہ بات، مالک لیکھا مانگے گا ہم خالی دو ہاتھ، مالک لیکھا مانگے گا ہم خالی دونوں ہاتھ، اے بشر تو یاد کر آخر ہے جانا خاک میں، باغ بنگلے چھوڑ کر اے گھر بنانا خاک میں، اوروں کو تو دیکھتا ہے ملتے ہوئے خاک میں، ایک دن دیکھے گا تجھ کو بھی زمانہ خاک میں، اللہ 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 اللہ، الہی میں بس ہوں خطاوار تیرا، مجھے بخش دے نام غفار تیرا، مجھے بخش ہے نام غفار تیرا، نہیں کوئی میرا سوا تیرے یا رب، نہیں کوئی میرا سوا تیرے یا رب، تو مالک میں ہوں عبد بیکار تیرا، کہاں میرے عصیاں کہاں تیری رحمت، کہاں میرے عصیاں کہاں تیری رحمت، کہاں خس کہاں بحر زخار تیرا، فنا ہو گیا جو تیری دوستی میں، تو
ہے یار اس کا وہ ہے یار تو ہے یار اس کا وہ ہے یار تیرا الہی میں بس ہوں خطا وار تیرا مجھے بخش ہے نام غفار تیرا اللہ اللہ ذکر چاہی تھی محبت خدا دی بن ون خاک قدم اولیاء دی جنا پکڑیا ہے تامن اولیاء دا انا پکڑیا ہے تامن مصطفیٰ دا انا دا حت رسول اللہ دا حت ہے رسول اللہ دا حت اللہ دا حت ہے ید اللہ فوق ایدیہم گواہی نا جگ وچ انا دی بادشاہی اللہ اللہ مولانا محمد اجمعین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب خذ من ذا مقصود ما تريد ولا تهد بدل ما تقصد ما لا بد خذ من ذا عجز دوستان خذ من به ودوستان خذ ما لا بد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت صلى الله تعالى على خير خلقه ونور أشرف سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. چند جملے عرض کیے جاتے ہیں جو بھی ذکر ہمیں نصیب ہوا ہے کہ اپنے دل میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی یاد رکھنا یہ بڑا آسان اور سہل ہے اور تھوڑی سی کوشش کرنی ہے اور باقی اتنے اس کے ثمرات اور فوائد ہیں کہ زبان کو طاقت نہیں ہے کہ اس کو بیان کر سکے کہ وہ یہ کوشش کرنی ہے جو ہماری دن اور رات کے لمحات ہیں گھنٹے ہیں منٹس ہیں اور سیکنڈ ہیں وہ ان سب کو تو ہم شمار کر نہیں سکتے اور جو سانسیں ہم لیتے ہیں جو ہم سانس اندر لے جاتے ہیں اور باہر لے آتے ہیں ان کو بھی ہم شمار نہیں کر سکتے اگر کوئی کرے تو پھر تو کوئی اور کام کر ہی نہیں پائے گا بس بیٹھا ہی رہے لیکن یہ ضرور یہ آپ اور ہمیں ضرور علم ہونا چاہیے یہ جتنے بھی سانسیں ہیں جتنے بھی گھنٹے ہیں جتنے بھی منٹ ہیں جتنے بھی سیکنڈ ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی بھی نعمتیں ہیں جس طرح ایک پانی ہے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے ہم سب اس کی قدر کریں وہ کبھی بھی ضائع نہ کریں وہ ایک قدرت کا واقعہ ہے کہ وہ بیٹھے ہوئے تھے تو ایک شخص تھا جو کہ مٹکے سے پانی لے رہا تھا تو وہ پورا گلاس پانی کا اس نے بھرا مٹکے سے نکال کر اور پھر اس نے چند گھونٹ لیے یعنی کہ آدھا گلاس بھی نہیں اس نے استعمال کیا پونا گلاس بھی نہیں اس سے بھی کم چند گھونٹ اس نے لیے اور چند گھونٹ لینے کے بعد اس نے سارا پانی گرا دیا زمین پر وہ بزرگ اہلِ دل انسان سارا ماجرا دیکھ رہے تھے جیسے اس نے پانی زمین پر گرایا وہ اتنے مایوس اور ان کو دکھ ہوا کہ وہ بے ہوش ہو گئے گر گئے لوگوں نے سوچا پتہ نہیں درویش کو کیا ہوا ہے کوئی اس کے ہاتھ ملنے لگا کوئی ان کے پاؤں ملنے لگا کوئی منہ پر پانی کے چھینٹے مارنے لگا جب وہ
وہ ان کو ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت آپ کو کس چیز نے اتنی تکلیف میں ڈالا؟ کوئی تکلیف ہے، خدا نہ خاصہ بیماری ہے، وجہ کیا؟ بزرگ نے کہا کہ میں نے اس شخص کو دیکھا جو میرے سامنے پانی پی رہا تھا، اس کی ضرورت بہت تھوڑی تھی، چند گھونٹ، لیکن اس نے پورا گلاس بھرا اور پھر چند گھونٹ پینے کے بعد پانی کو گرا دیا۔ یہ پانی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بزرگ فرمانے لگا، یہ پوری ہم سب کی ضرورت ہے، اس کے بغیر ہمارا جینا زندہ رہنا محال ہے۔ جب اس نعمت کی بے قدری کرتے ہوئے شخص کو ہم نے دیکھا تو ہمارے دل میں یہ خوف پیدا ہوا کہیں اللہ تعالیٰ یہ نعمت ہم سے چھین نہ لے۔ آپ کو پتہ ہے آج کتنی مشکلاتیں ہیں پانی کی وجہ سے اور کتنی تکلیفیں ہیں، لیکن پھر بھی ہم نہیں سمجھتے۔ تو اس غم میں اس تصور سے ہی ہم بے حال ہو گئے، اگر یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت ہم سے چھین لی تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ یہ پانی بھی نعمت ہے، یہ ہوا بھی نعمت ہے جس میں ہم سانس لیتے ہیں، اگر اس پانی کو ہم ضائع کریں، اس ہوا کو ہم گندا بنائیں، تو آپ اور ہم سمجھے یا نہ سمجھے لیکن قیامت کے دن ہم ضرور خدا کے سامنے جواب دیں۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے، یہ چیزیں ہم سب کے ذہن میں ہونی چاہیے۔ اسی طرح جو ہم سانس لیتے ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، جو سانس اندر آیا اور جو سانس باہر گیا۔ سات شرطیں ہیں جو سال کام طریقت کے لیے فرمائی گئی ہیں، جو طریقے نقش بندی سے وابستہ ہیں، سات شرطیں۔ ان میں سے ایک شرط ہے کہ ہوش در دم، یعنی کہ ہر سانس میں آپ کو ہوش کے ساتھ رہنا ہے، غفلت میں نہیں جانے کا۔ یعنی وہ کیا ہوش ہے؟ وہ ہوش یہ ہے کہ وہ اندر جب سانس جائے تو بھی اللہ کی یاد ہو، جب سانس باہر آئے تو بھی اللہ تعالیٰ کی یاد ہو، اور پھر اپنے جو بھی مصروفیات ہیں ان کو جاری رکھیں۔ تو جو ایک سانس آپ نے اللہ تعالیٰ کی یاد میں دیا ہے، اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ اور ہم نے 70 مرتبہ یاد فرماتا ہے اور اپنی رحمت نازل کرتا ہے۔ تو آپ اور ہم نے یہ کوشش کرنی ہے جو سانس ہم لیں وہ بھی باہوش ہو، اور جو سانس باہر نکالیں وہ بھی ہوش ہو، حواس میں، یعنی کہ وہ اللہ کی یاد میں ہو۔ اور مرشد کامل کے ساتھ نسبت و رابطہ بہت ہی مؤثر ذریعہ ہے، جب بھی ہم متوجہ ہوں گے اپنے مرشد کی طرف، کیونکہ وہ مرکز نگاہ ہے، مرکزی انوار و تجلیات ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ جو بھی بندہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس پر نازل ہوتی ہے، اور وہ چونکہ نبی کا نائب ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ کا وہ مرکز ہے۔ جب ان کی طرف ہم متوجہ ہوتے ہیں تو وہی انوار، وہی تجلیات اور وہ فیوز اور برکات جو ان کو ملتے ہیں وہ ہمیں بھی حاصل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ہر چیز کی تاثیر ہوتی ہے۔ اگر یہاں کوئی کھانے کی باتیں کریں تو ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے منہ میں پانی بھر آئے گا، کسی کو چائے یاد آئے گی، کسی کو سالن یاد آئے گا، کسی کو چاول یاد آئیں گے، وہ مسلسل بات کیے چلے جائیں۔ اگر وہ یہاں پر پھل فروٹ کا نام لے تو وہ پھل فروٹ کے ذائقے ہمارے منہ میں محسوس ہونا شروع ہو جائیں گے، اگر وہ لیمو کا نام لے تو منہ میں پانی بھر آئے گا۔ یہ ان پھلوں کے اثرات ہیں، یہ ان پھلوں کے اثرات ہیں، اللہ تعالیٰ نے پھل پیدا کیے ہیں، یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ۔ تو پھل کے نام لینے سے منہ میں پانی بھر آتا ہے۔ تو اللہ والے جن کے دل میں اللہ کا ذکر ہے اور جن کے دل میں حضور نبی کریم و رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیض ہے، ان کی نگاہ کرم ہے، تو جب ہم ان کا نام لیتے ہیں تو وہی فیوزات و برکات جو ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوتے ہیں، جو ان کی خاصیت ہے، وہ اثرات ہمیں محسوس ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ غفلت آئے، سستی آئے، کسی نماز کے معاملے میں یا کسی تلاوت قرآن مجید کے حوالے سے، درود السلام کے حوالے سے، صحبت میں جانے کے حوالے سے، تو فوراً وہ دل میں یہ تصور لیا تو انشاءاللہ غفلت دور ہو جائے گی۔ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی آپ نے واقعہ پڑھا ہوگا، ہم سب قرآن مجید پڑھیں اور قرآن مجید کو سمجھیں۔
اور آپ خود کام یہ کریں. ہم جو یہ کہتے ہیں ہمیں کچھ بھی نہیں آتا, ہمیں وہ کوئی پیر صاحب بتائیں یا کوئی مولوی صاحب بتائیں, یہ غلط طریقہ نہیں ہے. آپ اور ہم سب کر سکتے ہیں. آج کل تو بڑی آسانیاں ہو گئی ہیں, تو قرآن مجید پڑھیں اور اس کا ترجمہ بھی پڑھیں. یہ ایک اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے آپ کے لیے, اور یہ یعنی پوری قرآن مجید کو ایک مرتبہ آپ پڑھ لیں گے, اس کا مفہوم, اس کا ترجمہ, اس کی تشریح, تو آپ کے سینے کے جو بند دروازے وہ کھل جائیں گے, تو زندگی کا ایک ہموار راستہ آپ کو نظر آئے گا. یہ دو باتیں ہو گئی, تو قرآن مجید پڑھیں اور اس کو اچھے نمونے سے سمجھیں, اور یہ جو ہر سانس میں اللہ تعالیٰ کے ذکر کو جاری رکھیں, اور جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں, پانی ہے, ہوا ہے, یہ اوقات ہیں, یہ لمحے, ان سب کی ہم بہت زیادہ قدر کریں. اور یہ جو ٹائم ہم دیتے ہیں ایک دوسرے کو, یہ بھی بہت بڑی قربانی ہے. ہم تو ٹائم سے زیادہ پیسے کی قدر کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ بھائی آپ کے ساتھ سارا دن بیٹھے رہیں گے لیکن ہم کچھ دیں گے نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے وہ پیسے اگر دیں گے تو ہمارا زیادہ نقصان ہوگا. حقیقی بات یہ ہے کہ میرے بھائیو, جو ہم ایک ٹائم دیتے ہیں دوسرے کو, یہ بہت بڑا قیمتی ہے. جتنے بھی آپ کے پیسے ہیں, جتنے بھی آپ کے پاؤنڈ ہیں, ڈالر ہیں, روپے ہیں, وہ اس ٹائم کی قیمت ادا نہیں کر سکتے. ہم اگر یہ چند لمحے بیٹھے ہیں, اٹھنے کے بعد اگر ہم کہیں کہ پروردگار ہمیں یہ واپس ملے, ہم اپنی زندگی کمائی دے دیتے, میں 2 لاکھ یا 2 کروڑ پاؤنڈ دے دیتا ہوں, یہ چند لمحے مجھے واپس ملے, تو مل سکتے ہیں واپس؟ نہیں مل سکتے. کوئی کہے پوری, اگر وہ بادشاہ ہے, وہ کہے کہ بھائی میں فلاں ملک کا بادشاہ ہوں, سارے خزانے لٹاتا ہوں, یہ چند لمحے مجھے واپس ملے, کیا آپ سمجھتے ہیں مل سکتے ہیں؟ یعنی اتنی, یہ چند سیکنڈ, چند منٹ اتنے قیمتی ہیں کہ پوری زندگی کی کمائی اس کی قیمت ادا نہیں کر سکتے. اس کی قدر کریں, اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ اور ہم سب کو رحمت سے نوازے. جو مشکلات ہیں, بیماریاں ہیں, پریشانیاں ہیں, تکلیفیں ہیں, ہم سب نے جن جن احباب کو اللہ تعالیٰ مشکلات ہیں, بیماریاں, پریشانیاں, اللهم صل على